बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 99 न्यूज के साथ मैं हूं सुहेल चौधरी। न्यूज हेडलाइंस आपने जानी, न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। मलिक मकसूद खोखर की पंजाब बार कौंसिल इंतखाबात 2025-30 के लिए लाहौर सीट से उम्मीदवारी का ऐलान। लाहौर एडवोकेट हाई कोर्ट मलिक मकसूद खोखर ने पंजाब बार कौंसिल के इंतखाबात 2025-2030 के लिए लाहौर सीट से अपनी उम्मीदवारी का बाकायदा ऐलान कर दिया है। मलिक मकसूद खोखर इससे कबल लाहौर बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर खिदमात अंजाम दे चुके हैं और वकला बरादरी में एक मुतहर्रिक और बाइतमाद शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं। इन्होंने अपने पैगाम में कहा कि वो वकला की फलाह बहबूद, बार और बेंच के ताल्लुकात की बेहतरी और अदालती निज़ाम में इस्लाहात के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। इनका कहना था कि पंजाब बार कौंसिल वकला की ताकत और इंसाफ की अलामत है। मैं इसके इस्तेहकाम और वकार के लिए काम करता रहूंगा। मकबूजा कश्मीर की जुदागाना हैसियत खत्म करने के खिलाफ डस्का में 20-23 अक्टूबर यौम सियाह के तौर पर मनाया गया। प्रेस क्लब डस्का में तकरीब का इनेकाद किया गया। बाद अज़ां कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली की क़ियादत असिस्टेंट कमिश्नर सादिया जाफर और दीगर ने की। रैली में शहरियों और तुलबा की कसीर तादाद शरीक थी। 27 अक्टूबर यौम सियाह कश्मीर के मौके पर प्रेस क्लब डस्का रजिस्टर्ड में मुनक़िद तकरीब में मुकर्ररीन ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि भारत ने 27 अक्टूबर 1947 को रियासत जम्मू कश्मीर पर गैर कानूनी तौर पर कब्जा किया। उस वक्त महाराजा हरि सिंह ने भारत के साथ नाम नहाद अलहाक के एक माहिदे पर दस्तखत किए जिसे कश्मीरी अवाम ने कभी तस्लीम नहीं किया। 27 अक्टूबर को मकबूजा जम्मू कश्मीर पर भारत के गाजिबाना कब्जे का इकदाम तारीखी आलम का स्याहबाब है। 27 अक्टूबर के स्याहबाब की स्याही भारतीय क़यादत के चेहरे पर नमूदार हो रही है। मसला कश्मीर किसी एक मुल्क का नहीं बल्कि अक़वाम आलम का मसला बन चुका है। बाद अज़ा कश्मीर पर भारतीय गाजिबाना कब्जे के खिलाफ रैली निकाली गई। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर सादिया जाफर, चेयरमैन प्रेस क्लब मोहम्मद अफजल मंशा और उलमा इकराम ने की। प्रेस क्लब से शुरू होने वाली रैली असिस्टेंट कमिश्नर डस्का ऑफिस पर इख्तिताम पजीर हुई। मुजाहिरीन ने पाकिस्तान और कश्मीर के झंडे उठाए और कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए नारेबाजी की। हारूनाबाद बाजारों से तजावजात खत्म करके रेडी और ठेलों को हारूनाबाद बाजारों से रेलवे ग्राउंड में मुंतकिल करके मुस्तकिल रेडी बाजार बनाने की तैयारियां शुरू। तजावजात खत्म करने की हुकूमत पंजाब की मुहिम के सिलसिला में बाजारों से रेडियों की रेलवे ग्राउंड में मुंतकली के लिए असिस्टेंट कमिश्नर हारूनाबाद ने निगरानी में ग्राउंड की सफाई सुथराई का काम शुरू कर दिया गया। हुकूमत पंजाब की तरफ से बाजारों में तजावजात के खात्मे और रेडी बानों की तरफ से सड़कों पर कब्जा को खत्म करवाने की मुहिम चलाई जा रही है जिसमें नाजायज काबजीन के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। इसी सिलसिला में हारूनाबाद के बाजारों में मौजूद रेडी बानों को बाजार से बाहर मुंतकिल करने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर हारूनाबाद आबिद सरवर खोखर की तरफ से रेलवे ग्राउंड की सफाई सुथराई शुरू करवा दी गई है जहां बाजारों में लगने वाले ठेले और रेडियां मुंतकिल की जाएंगी। असिस्टेंट कमिश्नर आबिद सरवर खोखर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन पर अमल करते हुए हारूनाबाद शहर को साफ सुथरा और खूबसूरत बनाने का अमल जारी है। इसी सिलसिला में बाजार से हटकर एक और मुस्तकिल रेडी बाजार कायम किया जा रहा है जहां शहर से तमाम ठेले और रेडियां मुंतकिल की जाएंगी ताकि बाजारों को आमदोरफ्त के लिए खुला बनाया जाए। सार्फिन के बाजार आने जाने में सहूलियात पैदा होंगी। हवेली लखा शहर के वसत से गुजरने वाली राजबाद नहर गंदगी और जौहर का मंजर पेश कर रही है जहां गंदे पानी में मच्छरों की अफजाइश हो रही है जबकि पुल की दोनों अतराफ की दीवारें भी टूट चुकी हैं जिसकी वजह से आए रोज राहगीर नहर में गिरकर जख्मी हो जाते हैं। हवेली लखा अंदरून शहर से गुजरने वाली राजबाद नहर गंदे नाले में तब्दील हो चुकी। राहगीरों समेत नजदीकी आबादी के रहायशी इंतहाई परेशानी का शिकार। नहर में मौजूद गंदगी की वजह से मच्छरों की अफजाइश, नस्ल में इजाफा जबकि ज्यादातर शहरी गंदगी से पैदा होने वाली मूजी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। शहर की खूबसूरती को बहाल रखने वाली राजबाद नहर शहरियों के लिए वबाले जान बन चुकी। मुकामी शहरियों ने नहर की सफाई सुथराई के हवाले से इंतजामिया को दरख्वास्तें भी दी मगर इन पर कोई अमल दरामद नहीं किया गया। वज़ीर आला पंजाब साफ सुथरा पंजाब के दावेदार के दरे रह गए। राजबाद नहर के पुश्ते कमजोर और दीवारें टूटने की वजह से आए रोज हादसात मामूल बन चुके हैं जिस पर शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा समेत मुतलका इंतजामिया से अपील की है कि राजबाद नहर की सफाई सुथराई फौरी करवाई जाए और दीवारों को तामीर किया जाए ताकि शहरी गंदगी से पैदा होने वाली मूजी बीमारियों समेत रोजाना की बुनियाद पर होने वाले हादसात से छुटकारा हासिल कर सकें। सरदार लतीफ खान खोसा एडवोकेट मेंबर पंजाब बार कौंसिल के साहबजादे सरदार खुरम लतीफ खान खोसा का इलेक्शन 2025 के हवाले से लाहे अमल जारी। जिस तरह आप सबको पता है कि पूरे पाकिस्तान में बार काउंसिल के इलेक्शन है, इसी तरह पंजाब की भी इलेक्शन है। 75 सीटें हैं पंजाब की और 16 सीटें हैं लाहौर की। तो आप सबसे इल्तमास है, रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि ये इलेक्शन जो बार काउंसिल के हैं ये ना सिर्फ प्रोविंशियल
اسمبلیز بلکہ نیشنل اسمبلی، سینٹ اور پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی حاکمیت اور پاکستان کی ڈگنیٹی اور پاکستان کے رول آف لا اور پاکستان کی جتنی آگے امینڈمنٹس ہم نے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں جو ناجائز ہیں، جو پارلیمان کر چکی ہیں، بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھیں گی. تو لہٰذا آپ سے ریکویسٹ ہے پروفیشنل لائرز کو ووٹ دیجیے، نہ جو بکے گا، نہ جو جھکے گا، نہ جو آپ کے ووٹ کو کل کو پاکستان باہر جاتے ہوئے فراموش کرے گا، بیچے گا نہیں، اور آپ کی عزت، آپ کا وقار آئین پاکستان کی بقا کے لیے کھڑا ہو جائے گا. ان کو ووٹ دیجیے، 16 ممبرز کو ووٹ دیجیے، 75 ممبرز کو ووٹ دیجیے، اور ایک لاہور سیٹ میں خرم لطیف کھوسہ کے لیے ریکویسٹ ہے آپ کی کہ پروفیشنل وکیل ہیں ان کو ووٹ دیجیے اور ان کو کامیابی سے ہمکنار کیجیے. پاکستان پائندہ باد. لاہور گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے میڈیا ورکرز آرگنائزیشن پنجاب کے وفد نے صدر پنجاب نصیب علی تبسم کی زیر قیادت ملاقات کی. اس موقع پر رہنما پیپلز پارٹی اور ٹکٹ ہولڈر پی پی 163 محمد فیاض بٹی بھی موجود تھے. میڈیا ورکرز آرگنائزیشن پنجاب کے وفد میں سینئر نائب صدر شعیب ڈلو، نائب صدر اعجاز الحسن، جنرل سیکرٹری عادل جاوید چودھری، انفارمیشن سیکرٹری محمد عدنان لودھی، فائنانس سیکرٹری رانا امجد گلزار، ممبر گورننگ باڈی طیب طاہر، محمد فیاض قادری، حفیظ الرحمان، چیئرمین الیکشن کمیشن عاصم لطیف چودھری، چیئرمین میڈیا پروفیشنل پینل لاہور عارف اقبال بٹی، سرپرست میڈیا پروفیشنل پینل لاہور امجد سعید، وائس چیئرمین میڈیا پروفیشنل پینل لاہور سابق سینئر نائب صدر ایم ڈبلیو او لاہور اصغر علی، سابق انفارمیشن سیکرٹری ایم ڈبلیو او لاہور شفقت چوہان، نائب صدر میڈیا پروفیشنل پینل لاہور تنویر صادق، سی ای او ون لیب میاں وقاص، ایڈیٹر کرنٹ افیئرز 7 نیوز رانا بابر مسعود خان، ممبر پاکستان ویڈیو ایڈیٹر ایسوسی ایشن محمد عقیل، گروپ لیڈر ایم ڈبلیو او راولپنڈی سید ثاقب شاہ، صدر ایم ڈبلیو او راولپنڈی تنویر احمد، سرپرست اعلیٰ ایم ڈبلیو او گجرانوالا طلال قدرت بٹ، ایم ڈبلیو او سرگودا چودھری کاظم علی، اعظم اقبال، محمد زید جبار نے شرکت کی. اس موقع پر پنجاب کے صدر نصیب علی تبسم نے کہا کہ میڈیا ورکرز کو صحافیوں کی طرح پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے سرکاری سطح پر کسی بھی قسم کی سطح پر مراعات نہیں مل رہی. حالانکہ میڈیا ورکرز اخبارات اور ٹی وی چینلز میں ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہیں مگر تمام بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. ورکرز نہ کسی پریس کلب کے ممبرز ہیں اور نہ ہی کسی یونین آف جرنلسٹ کے ممبر ہیں. تمام سہولیات صحافیوں کو دی جا رہی ہیں. نصیب علی تبسم نے کہا کہ میڈیا ورکرز کو صحافیوں کی طرح تمام سہولیات ملنی چاہیے. اس موقع پر گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ میڈیا ورکرز سامنے نہیں ہوتے مگر پیچھے بیٹھ کر ساری محنت آپ کی ہوتی ہے. چونکہ آپ پیچھے بیٹھ کر کام کرتے ہیں، آپ چھپے ہوتے ہیں، آپ کو اس طرح کی سہولیات اور حقوق نہیں ملتے. میں سمجھتا ہوں جو سامنے ہیں آپ کی ان سے زیادہ محنت ہے. یہ جو میڈیا اتنا آزاد، اوپن اور فاسٹ ہے یہ سب آپ کی وجہ سے ہی ہے. اگر آپ ایک دن کی ہڑتال پر بیٹھ جائیں تو سارا کام چل ہی نہیں سکتا. آپ کی تمام مطالبات جائز ہیں، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے. اس وقت بزنس انڈسٹری بحران کا شکار. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی احسن حکمت عملی سے پنجاب کے معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. خیالات کا اظہار مرزا اشفاق انڈسٹریز آنر لاہور میں اینکر پرسن حسن بخاری سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکمران انڈسٹریز آنر کو تمام تر فیسلٹیز مہیا کریں جس سے ان کا کاروبار رن ہو سکے. دیکھتے ہیں حسن بخاری سے گفتگو میں. موجود ہوں لاہور کے انڈسٹری ایریا میں مرزا انجینئرنگ کے آنر مرزا اشفاق صاحب کے پاس. ان سے جانتے ہیں کہ اس وقت جو ہے موجودہ کس چیز کا بحران چل رہا ہے. آئے روز بجلی کے قیمتوں میں اضافے سے انڈسٹری کے پر کیا بوجھ پڑا ہے. جی سر السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. معاملات یہ ہے کہ بجلی کا تو بہت زیادہ ہی اوور لوڈ ہو گیا ہے ریٹس وغیرہ کے اوپر، جو کہ ہم اس کو افورڈ کرنا مشکل ہو گیا ہے. اب کوئی بھی مٹیریل لیتے ہیں، مٹیریل لینے کے بعد اس کے اوپر جتنی لیبر کا خرچہ آتا ہے، ٹھیک ہے، بجلی کا خرچہ آتا ہے، تو اس میں ہم نقصان میں جاتے ہیں. اس کے اندر کوئی پروفٹ نہیں آتا، ٹھیک ہے نا. تو حکومت سے ہماری اپیل ہے کہ یہ بجلی کے جو ریٹس ہیں اس کو کائنڈلی دیکھیں تاکہ معاملات بڑے آگے چلیں، ٹھیک ہے نا. ہم ویسے پورا امید ہے نون لیگ سے، ٹھیک ہے نا. یہ کاروباری ہمارے قائدین ہیں تو بزنس مین ہیں، تو جب بھی یہ آتے ہیں تو کاروبار کو اچھا بہتری آتی ہے ہمارے کاروبار آپ کو. انڈسٹری ایریا والے ٹیکس تو پے کرتے ہیں، کیا اس حوالے سے آپ کو ریلیف بھی مل رہا ہے؟ نہیں، ٹیکس تو ہم پے کرتے ہیں لیکن ریلیف نہیں ملتا بجلی کے حوالے سے، ٹھیک ہے نا.
بجلی کے ریٹس پہلے کیا تھے، اب زیادہ 4 گنا بڑھ کے گئے۔ حوالے سے آپ کیا مٹیریل کہتے کے ہیں؟ بھی ریٹ بہت زیادہ اپ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ مٹیریل بنانے کے بعد بھی ہم جب مارکیٹ میں سیل کے لیے جاتے ہیں تو وہ ہمیں بینیفٹ نہیں ملتا، وزیر مزید اعلیٰ مریم نواز نقصان میں کے دور جاتے ہیں۔ اقتدار میں آپ کیسا سمجھتے ہیں کہ ملک ترقی کی طرف گامزن ہے؟ انشاءاللہ جو ہماری وزیر اعلیٰ قائد ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، یہ ماشاءاللہ بہت ایکٹیو، ٹھیک ہے، وزیر اعلیٰ ہیں، تو میں نے اس سے پہلے ان جیسا کام نہیں دیکھا، ٹھیک ہے نا۔ یہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ میں تو چاہتا ہوں کہ یہ چاروں صوبوں میں ایسی وزیر اعلیٰ ہیں، ٹھیک ہے نا، جو عوام کے لیے بہتر سوچیں، عوام کا بہتر۔ جی بالکل، یہ تھے مرزا اشفاق صاحب، معروف بزنس مین، جو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کارکردگی سے مطمئن دکھائی دیتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو بزنس میں ترقی ہوتی ہے، اور انہوں نے یہ بھی اپیل کی ہے کہ بجلی کے جو ہے ریٹس کم کیے جائیں تاکہ بزنس میں۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے عمرہ کے وقت خانہ کعبہ کی زیارتیں روحانی سکون کا باعث عقیدت اور فکری تسلسل کا سفر ہیں۔ رانا چودھری محمد یونس گاٹا۔ ناروال سابقہ چیئرمین یونین کونسل بلوال اس موقع پر چودھری محمد یونس گاٹا نے آنے والے مہمانوں سے مخاطب ہو کر کہا، روحانیت کے منورہ لمحے جب انسان مادی دنیا سے بلند ہو کر خالق حقیقی کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، دراصل ایمان کی تجدید اور دل کے سکون اور اطمینان کا سرچشمہ بنتے ہیں۔ عمرہ کا سفر وہ مقدس عادت ہے جو قسمت والوں کو نصیب ہوتی ہے۔ انہی روحانی لمحات کی برکت سے سابق ممبر کونسل ناروال رانا یونس گاٹا سابقہ چیئرمین یونین کونسل بلوال کو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے پر اور اس عظیم و شان موقع پر حاجی امجد علی جنرل سیکرٹری ناروال پریس کلب، سیاسی و سماجی شخصیت کارکن ملک مختار، سجادہ نشین بوڑی والا سرکار آف مالک شریف نے رانا چودھری محمد یونس گاٹا کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ کی تحصیل صفدرآباد سے۔ حافظ عثمان غنی کی رپورٹ کے مطابق پورے ملک کی طرح صفدرآباد میں بھی بلیک ڈے کشمیر پرجوش طریقے سے منایا جا رہا ہے۔ صفدرآباد میں ایک شاندار ریلی نکالی گئی، میونسپل کمیٹی سے نکل کر مین بازار تک اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی، جس میں مصر میونسپل کمیٹی کے سی او طاہر رفیق انجم صاحب نے خطاب کیا اور مسلم لیگ نون کے رہنما رانا جمشید علی خان نے بھی ریلی کے حوالے سے خطاب کیا۔ ریلی میں تحصیلدار شجاع ظفر صاحب بھی موجود تھے۔ مسلم لیگ یوتھ ونگ کے صدر عبد القیوم رحمانی نے ریلی میں شریک ہونے والے مسلم لیگی رہنما خالد سرویا، حافظ محمد امین اور شہر کے کافی لوگوں نے ریلی میں حصہ لیا۔ اب رخ کرتے ہیں سانگڑ کا، جہاں پر نہری علاقوں میں جس طرح نیم کا درخت ٹھنڈی چھاؤں کے لیے لگائے جاتے ہیں، اسی طرح ریگستانی علاقوں میں کھبر کے درخت قدرتی طور پر لگتے ہیں۔ اسی پر مزید بتا رہے ہیں اشفاق سلہری۔ جی، اس وقت میں اچھرو تھر کے اندر موجود ہوں۔ اچھرو تھر کے اندر جس درخت کے پیچھے میں کھڑا ہوں، جو میرے اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، اس کو کھبر کا درخت کہا جاتا ہے۔ کھبر کا درخت جو ہے وہ اس وقت اچھرو تھر کے اندر بارش کے بعد جو ہے بڑا خوبصورت نظارہ پیش کر رہا ہے، اور اس کی جو سایہ ہے انتہائی ٹھنڈا ہوتا ہے۔ اس درخت کو یہاں پر بکری بھی کھاتی ہے، اونٹ بھی کھاتا ہے، لیکن اس کی تعداد جو ہے کھانے کی انتہائی محدود ہوتی ہے۔ اس کے اندر پھل جو ہے پیرو، جس کو پھل کہا جاتا ہے، وہ بھی گرمیوں کے اندر اس میں ہوتا ہے، جس کو جو کہ لوگ بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ یوں کہہ لیجیے کہ یہ تھر کا ایک میوہ دار درخت بھی ہے، سایہ دار درخت بھی ہے، اور جانوروں کے لیے گھاس کے لیے بھی یہ درخت ہے، اور بڑا خوبصورت انداز میں اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، بڑا خوبصورت لگتا ہے یہاں پر لگا ہوا۔ سایہ اس کا انتہائی ٹھنڈا ہوتا ہے، اور لوگ جو ہے جو سارا دن گرمی میں تھکاوٹ کے بعد ان درختوں کے نیچے بیٹھ کر سکون سے سوتے بھی ہیں۔ جی، خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رحمت اللہ برڈو کی خبر کے مطابق سی سی پیرا میڈیکل اسٹاف ایسوسی ایشن کی مرکزی اور یونٹ قیادت نے میڈیکل ایڈوائزر سے ملاقات کی۔ ملاقات میں میڈیکل ایڈوائزر بننے پر سعادت میمن کو مبارکباد دی، پھولوں کے ہار پہنائے، گلدستہ پیش کیا اور پیرا میڈیکل سٹاف کے مسائل کے حوالے سے 25 ستمبر 2025 کو ہونے والی میٹنگ کے حوالے سے تحریری یادداشت نامہ پیش کیا گیا، جس میں سروس اسٹرکچر 20%، ہیلتھ الاؤنس اور دوائیوں کی عدم موجودگی پر میڈیکل ایڈوائزر کی طرف سے تمام جلد پیرا میڈیکل سٹاف کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رحمت اللہ برڈو کی خبر کے مطابق
सखर बाईपास पर मुसाफिरों की सहूलत के लिए वैन और बस स्टॉप मस्मार करके आवाम की परेशानी में मजीद इजाफा कर दिया गया। आवाम की परेशानी में मजीद इजाफा, पहले ही महंगाई से परेशान आवाम पर हाई कोर्ट सखर के जज ने मजीद बोझ डाल दिया है। सखर बाईपास सिटी पॉइंट पर कई सालों से आवाम की सहूलत के लिए बना हुआ वैन और बस स्टॉप की सहूलत को सिंध हाई कोर्ट सखर के हुक्म पर खत्म कर दिया गया है। अहले इलाका को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहां पर मौजूद मुसाफिर मर्द और खवातीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि गरीब आवाम पहले से महंगाई की वजह से हुकूमत से जीना हराम कर दिया। जज साहब से इसके बेरहमाना कदम से हमारी बजट पर बहुत गहरा असर पड़ा है, जो बर्दाश्त से बाहर है। पहले 200 रुपए देकर वैन या बस स्टॉप पर पहुंचते थे, अब 500 रुपए देने पड़ते हैं। जज साहब से गुजारिश है कि अपना अवाम दुश्मन फैसला वापस लें और फौरी तौर पर बस वैन स्टॉप बहाल करें। अब रुख करते हैं विहाड़ी का। विहाड़ी से हमारे नुमाइंदे सलीम कंबो की रिपोर्ट के मुताबिक विहाड़ी एफसी के मुलाजिम मकतूल मोहम्मद अवैस के भाई ने एहतजाज करते हुए कहा कि 2 साल गुजरने के बावजूद थाना गड़ा मोड़ पुलिस ने मेरे भाई के कातलों को गिरफ्तार नहीं किया। मकतूल मोहम्मद अवैस के भाई ने बताया कि मेरा भाई घर से बाहर सौदा सलफ लेने के लिए निकला तो मुखालफिन ने दिन दिहाड़े रोड पर कत्ल कर दिया, जिसकी FIR थाना गड़ा मोड़ में दर्ज है। लेकिन मैं कई बार थाना के चक्कर, DSP मेलसी के दफ्तर के चक्कर लगा चुका हूँ, लेकिन पुलिस मेरे भाई के कातलों को गिरफ्तार नहीं कर रही। कातिल धुंधनाते फिर रहे हैं और हमें धमकियां देते हैं। इस हवाले से मैं DPO ऑफिस भी गया, DPO विहाड़ी से मुलाकात ना हो सकी। अमले ने मुझे DSP मेलसी के पास भिजवा दिया। वहां गया तो मुझे किसी ने DSP से मिलने ही ना दिया। मुतासिरीन ने DPO विहाड़ी, IG पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ से नोटिस लेकर FC के मुलाजिम मोहम्मद अवैस के कातलों को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने का मुतालबा किया।